آسانی تک اللہ فرماتا ہے انسانی اگر میرے نال کچھ عبادت کرے لگ رہا ہے بغیر میں انسان کا دھوکا نہیں کیتا میں انسان کا کافر ہے تے باقی میرا دشمن ہے کیڑا بھی ہے ہاں پیٹ دے اندر قرآن کا نمبر آیا میں خدا دے تو نہیں کیتی میں خدا دے تو میرا نہیں کیتی میں خدا دے تو کچھ عبادت نہیں کیتی باقی ہوتا چہرہ صاف ستھرا تے بالکل خالص Thank you.
I'm going to
اسلام نا پسند کیا کریں
ساری ملک پاکستان انسان عام تھے تو میرا خیال ہے کہ سارا پاکستان کام تھی ویسے بولو تھی ویسے نا اصل گل ہے پاکستان کی ہے اس پاکستان کی پہلی بے پاک کی شروع ہوئی پاکستان مگر اے پاکستان کے پیچھے کام سارا ہے اسلام صرف تمام سے کھڑا ہے اندر پیچھے کوئی رتی ایمان بھی کوئی نہیں اسلام کے رتی کوئی نہیں اس وجہ تو جو سادے اس ملک دے اندر بھی اسلام کے قانون کے شریعت کے خلاف کے حکومت حضرت پر فاروق کے سیاح یہ مزار ہے کہ کوئی مسلم کو ظلم کرے کوئی سارے ظلم کرے یہ ظلم کی چکی ہے اندر اثر اثر کئی مسلمان تاڑ گئی دے جو اصل سارے اندر بلبان ہے سارے اپنے ایمان کو ہے سارے اپنے عمل چکر کو اصل آپ دعا کرتے ہیں جو اللہ شکر ہے جو سارے واسطے کوئی کنجر مسل کوئی کنجر بادشاہ دے جڑا آ کے سانو ہی بچائے سانو ہی کاسا سکھائے تو سارا کام کرے یہ اپنے ہماری ہونا ہے مسلمان دی بس بتا آپ اسلام کا کلمہ پڑھا اللہ تعالی کا چنگا بنا رہا ہے شریعت ہے کہ کوئی نہ پیغمبر کی سیاست ہے کہ کوئی نہ میں پیغمبر کی شریعت سے کتنا عمل کیا کرے گا پیغمبر کی شریعت کو اگے رکھنا کہ سیاست کو اگے رکھنا تھا کہ آج تک کے حالات میں اٹھا جائے تو ہر مسلمان کے اندر سیاست کا اگے ہے پر شریعت کا نام نظام کو نہیں شریعت جتنا پہلے نہیں کر رہے کام روک ہی رہتا تھا کوئی خیال نہیں صرف اپنی کرسی کا خیال ہے کسی طریقے نال بھاوے جھوٹھی نال بھاوے سچے نال بھاوے جس طریقے نال بھی لگتی ہے مل جائے کسی طریقے نال بھاوے شریعت روم کی تو رہ جائے مگر اللہ فرماتا ہے ایک نہ انسان کا میرے نزدیک انسان ہے کہ مسلمان ہے مسلمان کا تاں بننا ہے کہ تے عدالت حضرت عمر فاروق نے سیدھا کے دیتا کہ تب شریعت تے سیاست ایمان کھینتا تو شریعت Thank you.